अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए आज हमारा सबक जो है वो इंशाल्लाह सूरह स्वाद और सूरह स्वाद की आयत नंबर इंशाल्लाह 65 23वां सिपारा है, सूरह स्वाद है और इसकी आयत नंबर 65 औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन्नमा अना मुंज़िर। कुल ए नबी जी आप फरमा दीजिए, इन्नमा अना मुंज़िरुन, बेशक मैं तो एक डराने वाला हूँ, मुंज़िरुन डराने वाला, व मामिन इलाहिन और नहीं है कोई इला इल्लल्लाह मगर अल्लाह ही अल वाहिदुल क़हार जो वाहिद और ज़बरदस्त है। तो पीछे अहले जहन्नम का कुछ तज़किरा था, उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नबी की रिसालत और अपनी वहदानियत को बयान फरमा रहे हैं कि कुल इन्नमा अना मुंज़िर, ए नबी जी आप इनको बता दीजिए कि मेरा काम सिर्फ डराना है, मैं तो सिर्फ डराने वाला हूँ। व मामिन इलाहिन इल्लल्लाह और नहीं है कोई माबूद इबादत के लायक इल्लल्लाह मगर अल्लाह ही अल वाहिदुल क़हार जो वाहिद अकेला है और अल क़हार ज़बरदस्त है। रब्बुस समावाति वल अर्ज़ जो रब है, परवरदिगार है आसमानों का और ज़मीन का, व मा बैनहुमा जो कुछ इनके दरमियान है, अल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार जो गालिब और बख्शने वाला है। रब्बुस समावाति वल अर्ज़ जो रब है आसमानों और ज़मीनों का, व मा बैनहुमा और जो कुछ इन सब चीज़ों के दरमियान है, अल अज़ीज़ुल गफ़्फ़ार वो बहुत ज़्यादा गालिब और बख्शने वाला है। कुल ए नबी जी आप फरमा दीजिए, वह नबाउन अज़ीम ये एक बहुत बड़ी ख़बर है कि जहन्नम और ये सारे मामलात जो हैं, क़यामत का बर्पा होना, जन्नत जहन्नम और ये सारे मामलात, ये क्या है, बहुत बड़ी ख़बर है। अंतुम अनहु मुअरिज़ून जिससे तुम एराज़ करते हो, ये जिससे तुम मुँह फेरते हो या जिसका तुम इनकार करते हो। मा काना लिया मिन इल्मिन और नहीं है लिया मेरे लिए मिन इल्मिन कोई भी इल्म बिल मलाइल आला मलाई आला का, इज़ यख्तसिमून जिसके बारे में तुम आपस में बहस करते हो, लड़ाई करते हो। यख्तसिमून लड़ाई झगड़ा करते हो या आपस में बहस करते हो। यानी कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से और इंसानों और शैतानों से जो गुफ्तगू फरमाई उसका ज़िक्र आगे आ रहा है। यहाँ इन आयात से आगे ज़िक्र आ रहा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का उस मुकालमे का जो फरिश्तों और शैतान के साथ हुआ। और ज़ाहिर सी बात है ये आसमानों से ऊपर के सारे मामलात हैं, ये ज़ाहिर सी बात दुनिया में और ज़मीन के ऊपर तो ऐसे मामलात हुए नहीं, ये आसमानों से ऊपर के मामलात हैं। तो इन मामलात को जानना वो ख़ुद बराह रास्त एक इंसान के लिए नामुमकिनात में से हैं। तो इसलिए अब ये एक बहुत बड़ी दलील है कि कुरान आसमानी किताब है और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उतारा गया। कि अगर ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से नहीं उतारा गया, आसमानी किताब नहीं है, तो फिर इसके अंदर ये जो सारे वाक़यात हैं, मामलात हैं, ये कैसे आ गए। माकाना लिया, ए नबी जी आप इन्हें बता दीजिए, ठीक है, ये तर्जुमा नहीं करने लगा। माकाना नहीं है लिया मेरे लिए मिन इल्मिन कोई भी इल्म बिल मलाइल आला मलाई आला का, इज़ यख्तसिमून जिसके बारे में तुम आपस में बहस मुबाहिसा करते हो, आपस में लड़ाई झगड़ा करते हो। इन यूहा इलैया नहीं है ये कि मेरे पास मेरी तरफ की जाती है वही, इल्ला अन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन कि बेशक मैं तो बिल्कुल खुला डराने वाला हूँ। यानी कि मेरी तरफ तो सिर्फ वही की जाती है, मेरे पास सिर्फ वही आती है और मैं सिर्फ खुले में खुला डराने वाला हूँ, इसके अलावा मेरे पास और कोई मामलात नहीं हैं। इज़ क़ाल रब्बु का जब फरमाया आपके, अब वो मुकालमा शुरू होने लगा है जो मलाइका और शयातीन के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुआ। इज़ क़ाल रब्बु का जब फरमाया आपके रब ने लिल मलाइकती फरिश्तों से, इन्नी खालिकुम बशरा बेशक मैं तख्लीक करने लगा हूँ या बनाने लगा हूँ बशर, मिन तीन किससे, साथ ही उसकी मादा भी बता दिया कि बनाना किससे है, मट्टी से बनाना है। फ़इज़ा सवैतुहु पस जब मैं उसे सीधा कर लूँ, व नफ़ख्तु फ़ीही मिन रूही और डाल दूँ उसमें अपनी रूह या अपनी तरफ से रूह,
फ़क़ऊ लहू साजिदीन, तो आप सारे गिर जाना उसके लिए सजदे में। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने का इरादा फरमाया तो उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है इन सारे फरिश्तों और जिन्नों के साथ की तरफ मुतवज्जे हुए और उस वक्त इनसे कह दिया कि जब मैं इसको बनाऊँ फ़इज़ा सव्वैतुहु, जब मैं इसको सीधा कर लूँ, व नफ़ख्तु, और डाल दूँ, फ़ीही, इसमें मैं रूही, अपनी तरफ से रूह, फ़क़ऊ लहू साजिदीन, तो तुम सारे के सारे गिर जाना इसके लिए सजदे में। अब यहाँ इस आयत को देखिएगा कि कुरान मजीद में एक जगह पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने फरमाया व कलिमतुहु अलक़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन्हु, वहाँ लफ्ज़ क्या था, व रूहुम मिन्हु, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ अपना पैगाम इल्क़ा किया, व रूहुम मिन्हु, और अपनी तरफ से रूह भी उनकी तरफ इल्क़ा की। यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जिक्र है कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बराह रास्त अपने हुक्म से, यानी कि अमूमी तौर पर तो मर्द और औरत के बाहमी ताल्लुक़ से औलाद की पैदाइश है, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मामले में ऐसा नहीं है। वो बराह रास्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अमर से। तो अब व नफ़ख्तु फ़ीही मिन रूही, इस पे बात करने लगा हूँ। अब ईसाई जितने हैं वो व कलिमतुहु अलक़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन्हु, यहाँ से ये दलील देते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, व रूहुम मिन्हु, और उसकी तरफ से रूह, यानी कि उनकी तरफ इल्क़ा किया गया अपना एक कलमा, अपना हुक्म, व रूहुम मिन्हु, और उसकी तरफ से रूह, यानी कि अल्लाह ने बराह रास्त अपनी तरफ से रूह जो है वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की तरफ मुंतकिल की। तो इससे वो करार देते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। चलें एक मिनट के लिए हम मान लेते हैं कि रूह उनके लफ्ज़ से वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा तस्लीम करते हैं। तो फिर उनसे ये पूछा जाएगा फ़इज़ा सव्वैतुहु व नफ़ख्तु फ़ीही मिन रूही, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का वाक़या है यहाँ से, कि अब यहाँ पे भी अल्लाह ने फरमाया मिन रूही, कि जब मैं उसे सीधा कर लूँ, उसे बना लूँ, व नफ़ख्तु फ़ीही मिन रूही, और फूंक दूँ उसके अंदर अपनी रूह। यहाँ पे जो तर्जमा होगा बा मुहावरा वो तो करेंगे, अल्लाह अपनी तरफ से रूह, मिन रूही का तर्जमा क्या है, अपनी तरफ से रूह। लेकिन अब अगर ईसाइयों के इस दलील को ले लिया जाए कि जो व कलिमतुहु अलक़ाहा इला मरियम व रूहुम मिन्हु, इससे वो दलील लेते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। ठीक है, अगर आप उस आयत को दलील बना के ये कह रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, मिन रूही फ़क़रू लहू साजिदीन, तो इससे फिर हम भी दलील बनाते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। तो इस बात को तो ईसाई भी तस्लीम करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे नहीं हैं। इस बात के भी तो सारे ईसाई भी तस्लीम करते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह की रूह नहीं है, बल्कि वो अल्लाह की एक तख्लीक करदा मखलूक हैं। ठीक है, इसी तरह अब ईसाई हज़रात जो हैं वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हज़रत का लफ्ज़ पसंद नहीं करते हैं, और इसकी वो दलील क्या देते हैं, दलील वो ये देते हैं कि हज़रत उसके लिए लगता है जो पैगंबर हो, नबी हो, क्योंकि मैं कई दफ़ा अर्ज़ कर चुका कि ईसाई जो है वो तीन खुदाओं के कायल हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हज़रत मरियम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। जब वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के खुदा होने के कायल हैं, अल्लाह का बेटा होने के कायल हैं, तो फिर ज़ाहिर सी बात है वो हज़रत साथ लगाते ही नहीं, कि हज़रत तो लगाया जाता है किसी के लिए इज़्ज़त और एहतराम के लिए और पैगंबरों के साथ। ठीक है, बाकी भी आम औलिया अल्लाह को अल्लाह वाले उनके साथ भी हज़रत लगाया जा सकता है इज़्ज़त और एहतराम के लिए, यानी कि पैगंबरों के साथ ख़ास नहीं है। लेकिन ईसाई हज़रात जो हैं वो हज़रत के लफ्ज़ को भी पसंद नहीं करते, कि वो कहते हैं हज़रत उसके लिए लगता है जिसका कोई बाप हो, हज़रत उसके साथ लगता है जिसका कोई बाप हो। अगर बाप नहीं है तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का बाप नहीं, लिहाजा इनके साथ हज़रत का लफ्ज़ भी लगाना ठीक नहीं है। तो ठीक है भाई, अगर आप ये बात करते हैं तो इस तरह तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ना बाप है ना माँ है, वहाँ पे आप भी हज़रत लगाने के कायल हैं। वहाँ पे आप नहीं कहते कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ हज़रत नहीं लगेगा। बात समझ में आ गई? ये इसलिए अर्ज़ कर दिया कि अमूमी तौर पर इनके साथ बहस मुबाहिसा या बातचीत हो जाती है,
پاکستان میں یہ بھی ایک اقلیت کے طور پر ہے۔ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ، پس جب میں اسے سیدھا کر دوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، اپنی طرف سے روح، اپنی روح نہیں، روحی کا ترجمہ ہم اپنی روح نہیں کریں گے بلکہ اپنی طرف سے روح، فَقَعُوا لَهُ ساجدین، تو تم سارے کے سارے گر جانا اس کے لیے سجدے میں۔ فَسَجَدَ الْمَلَائِکَةُ، پس سجدے میں گرے یا سجدہ کیا سب فرشتوں نے، کلہم اجمعون، سب کے سب، الا ابلیس، مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، استکبرا، اس نے تکبر کیا، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور وہ تھا ہی انکار کرنے والوں میں سے۔ قال، اللہ نے فرمایا، یا ابلیس، اے ابلیس، ما منعک، کس چیز نے تمہیں روکا، ان تسجد، کہ تو سجدہ کرے، لما خلقت بیدی، اس چیز کو کہ جس کو میں نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا۔ اب ہاتھ سے پیدا کرنے کا مراد یہ نہیں کہ اللہ رب العزت کے ہاتھ ہیں جیسے ہمارے ہاتھ ہیں، ٹھیک ہے، اس طرح، بلکہ میں نے جیسے اوپر عرض کیا کہ باہمی میاں بیوی کے تعلق پہ کے ساتھ اولاد پیدا ہوتی ہے، تو یہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام کے وقت تو کوئی ایسا معاملہ تھا ہی نہیں، اوپر اور کوئی مرد اور عورت تھا ہی نہیں، تو براہ راست اللہ رب العزت کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش، اس لیے کیا فرمایا، بیدی، کہ ہم نے جس کو پیدا کیا، ان تسجد لما خلقت بیدی، کہ تو سجدہ کرے اس ذات کو جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا۔ استکبرتا، کیا تو تکبر میں آ گیا ہے، ام کنت من العالین، یا پھر تو ہے ہی بہت اعلیٰ کوئی مخلوق یا پھر افضل مخلوق۔ اب اللہ رب نے شیطان سے پوچھا، اچھا بھائی تم نے میری مخلوق کو، میری بنائی ہوئی جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا، اس کو سجدہ کیوں نہیں کیا؟ کیا تم تکبر کر رہے ہو یا تم واقعتاً کوئی بہت عالی چیز ہو؟ قال، کہنے لگا، انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ بس اوقات بعض لوگوں کو خود پسندی میں وہ اتنے زیادہ مبتلا ہوتے ہیں کہ اپنے سے زیادہ بہتر وہ کسی کو سمجھتے ہی نہیں، کہتے ہیں بس میں ہی حرف آخر ہوں، میرے جیسا اور کوئی نہیں۔ تو یہی معاملہ شیطان کا تھا، اور یہ شیطان کی صفت ہے، اپنے آپ کو ایسا سمجھنا کہ میرے جیسا تو اور کوئی ہے ہی نہیں۔ قال، کہنے لگا، انا خیر منہ، میں تو اس سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار، اے پروردگار تو نے مجھے پیدا کیا ہے نار سے، وخلقتہ من طین، اور اس کو پیدا کیا ہے مٹی سے۔ اور اس کا یہ کہنا یا دلیل یہ تھا کہ مٹی کو آپ جب بھی پھینکیں وہ نیچے کی طرف جاتی ہے، اس میں پستی ہے، اور آگ ہمیشہ جلتی ہے تو اوپر کی طرف جاتی ہے۔ اب اس نے یعنی کہ جب انسان اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے تو وہ دلائل بھی خود بخود تلاش کر لیتا ہے۔ ابھی اس نے اپنی طرف سے ایک اپنی دلیل دی جو انتہائی نامعقول سی ہے کہ اگر یہی بات کی جائے تو ٹھیک ہے، آگ کو جلاؤ اور اوپر مٹی ڈالو، آگ بجھ جائے گی، تو پھر طاقتور تو مٹی ہوئی، آگ کیسے ہوئی؟ اور اسی طرح کتنے آتش فشاں یہ زمین جو ہے یہ اپنے سینے میں دبائے ہوئے ہے، اس کو باہر نہیں نکلنے دے رہی، تو پھر طاقتور تو مٹی ہوئی۔ یعنی کہ بس اوقات بعض لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں اپنے غلط موقف کو بھی ثابت کرنے کے لیے خود بخود جو ہے وہ دلائل بھی بنا لیتے ہیں۔ اسی طرح سیم یہی معاملہ یہاں پر شیطان نے بھی کیا کہ خلقتہ من طین، کیا نبی جی، معذرت اے اللہ جی، آپ نے تو اس کو مٹی سے بنایا ہے۔ قال، اللہ نے فرمایا، فخرج منہا، بس جنت سے نکل جا، فانک رجیم، بے شک تو مردود ہے، دتکارا ہوا ہے، مردود ہے یا دتکارا ہوا ہے، یعنی کہ اس سے پہلے وہ جنت کے اندر اور عبادت کر کر کے فرشتوں کا بھی سردار بنا ہوا ہے، لیکن اللہ کے ایک حکم کا، ایک سجدے کا انکار کیا تو کیا حکم ملا؟ فخرج، نکل جا، منہا، اس میں سے جنت میں سے، فانک رجیم، بے شک تو مردود ہے، وان علیک، اور بے شک ہوگی تمہارے اوپر لعنتی، میری لعنت، الی یوم الدین، قیامت کے دن تک، وان علیک لعنتی، پس تیرے اوپر ہوگی لعنت، الی یوم الدین، قیامت تک۔ قال، وہ کہنے لگا، ربی، اے میرے پروردگار، فانذرنی الی یوم یبعثون، آپ دوبارہ اٹھائے جانے کے دن تک مجھے مہلت دے دیجیے۔ قال، کہنے لگا، ربی، اے میرے پروردگار، فانذرنی، آپ مجھے مہلت دے دیجیے، الی یوم یبعثون، دوبارہ اٹھائے جانے کے دن تک۔ قال، اللہ رب نے فرمایا، فانک من المنذرین، جا عیاشی کر، بے شک تو مہلت دیے ہوں میں سے ہے، یعنی کہ ٹھیک ہے۔ قال، فرمایا، فانک من المنذرین، ٹھیک ہے تمہیں مہلت دی گئی ہے، تمہیں دوبارہ اٹھائے جانے کے دن تک تمہیں اجازت دی جاتی ہے، جاؤ عیاشی کرو، جو کرنا ہے کر لو۔ الی یوم الوقت المعلوم، اے وقت معلوم تک، یعنی کہ جو اللہ رب العزت کے علم میں ہے،
اللہ کے علاوہ کسی کے علم میں نہیں ہے، لیکن الی یوم الوقت المعلوم، ایک وقت معلوم کے دن تک، یعنی کہ جو اللہ رب العزت کے علم ہے۔ قال، اب شیطان کہنے لگا، فبعزتک، اے پروردگار تیری عزت کی قسم، لاغوینہم اجمعین، میں ان میں سے ہر ایک کو گمراہ کروں گا۔ قسم اٹھائی اس نے، اللہ کی عزت کی قسم اٹھا گیا شیطان، اور کہنے لگا، اب اللہ کے ساتھ یہ مکالمہ کر رہا ہے اور اللہ کو کہہ رہا ہے کہ اے پروردگار تیری عزت کی قسم، میں بھی ان سب کو گمراہ کروں گا، الا، خود ہی کہنے لگا، عبادہ کا، تیرے وہ بندے، منہم المخلصین، جو کیا ہیں، خالص تیرے بندے ہیں یا تیرے ساتھ مخلص ہیں، یعنی کہ میں ہر ایک کو گمراہ کروں گا، ہر ایک کو میں آپ کے دین سے دور کرنے کی کوشش کروں گا، تفسیر کی کلاس سے دور کرنے کی کوشش کروں گا، قرآن سے دور کرنے کی کوشش کروں گا، ٹھیک ہے، الا، مگر عبادہ کا منہم المخلصین، تیرے وہ خاص بندے جو تیرے ساتھ بڑے مخلص ہیں، یعنی کہ خود ہی اس کو یہ بھی پتہ چل گیا کہ میں گمراہ تو کر لوں گا سب کو، لیکن جو اللہ کے خاص الخاص بندے ہیں ان کو میں گمراہ نہیں کر سکتا۔ قال، فرمایا، فالحق، حق ہے، الحق اقول، اور جو میں نے فرما دیا وہ بھی حق ہے۔ قال، اللہ نے فرمایا، فالحق، بس ٹھیک ہے، تیری بات ٹھیک ہے، والحق اقول، اور جو میں نے فرما دیا وہ بھی حق ہے، لأملأن جہنم، میں ضرور بھروں گا جہنم کو، من کا، تجھ سے، ومما، اور ان سب سے، تابعہ کا، منہم اجمعین، جو سارے کے سارے تیری پیروی کریں گے۔ تو اللہ رب نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، جا، میں نے تجھے مہلت دی، لیکن یہ بات یاد رکھ کہ میں ضرور جہنم کو بھروں گا تجھ سے اور ان سب سے جو تیری پیروی کرنے والے ہیں، یعنی کہ تیرے پیچھے لگ کے، دنیاوی معاملات میں پھنس کے، دنیاوی معاملات میں لگ کے، تمہاری بات مان کے، ٹھیک ہے، جو تفسیر کی کلاس سے دور ہوں گے، جو قرآن سے دور ہوں گے، جو اللہ کے علم سے دور ہوں گے، جو اللہ کے عبادات سے، اللہ کی وحدانیت سے، اللہ کی توحید سے دور ہوں گے، ان سب کے سب سے میں تمہیں جہنم کو ضرور بھر کے دکھاؤں گا۔ قل، اے نبی جی فرما دیجئے، ما اسألکم علیہ، میں نہیں سوال کرتا تم سے اس پر، من اجر، کسی اجر کا، وما انا من المتکلفین، اور نہ ہی میں مکلفین میں سے ہوں۔ اب یہاں سے شان رسالت یا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ کہ اے نبی جی آپ فرما دیجئے کہ میں تو تم سے اس سارے معاملے پہ، یہ جو میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں، اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، اس پہ میرا تمہارے سے کوئی اجر کا بھی مطالبہ نہیں ہے۔ ما اسألکم علیہ من اجر، میں اس سارے معاملے میں تجھ سے تم لوگوں سے کوئی اجر بھی نہیں مانگ رہا۔ وما انا من المتکلفین، اور نہ ہی میں متکلفین میں سے، یعنی کہ تکلف سے پیش آنے والوں سے، یعنی کہ بعض لوگ ہوتے ہیں نا، وہ اندر ان کچھ ہوتا ہے لیکن اوپر سے تکلف سے پیش آ رہے ہوتے ہیں۔ تکلف ہوتا ہے تکلیف سے، اب جاتے ہیں نا کسی گھر، کہتے ہیں بھائی کوئی تکلف نہ کرنا، مطلب یہ کہ کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے آپ کو تکلیف ہو۔ مثلا آپ دال یا سبزی تو گھر میں آرام سے بنا سکتے ہیں، لیکن گوشت لانے میں یا بکرا لانے میں آپ کو تکلیف ہوگی، تو یہ آپ تکلف میں پڑے، یعنی کہ دوسرے الفاظ میں کہہ لیں کہ بناوٹ۔ وما انا من المتکلفین، میں بناوٹی لوگوں میں سے نہیں ہوں، یعنی کہ اندر ایک تو ہوتا ہے کہ ایک آدمی ایسا ہے، اس کے دل میں آپ کی اتنی عظمت ہے، قدر ہے کہ آپ اس کے گھر میں گئے، اس کو پورا بکرا لا کے بھی آپ کو کھلانے میں کوئی تکلیف نہیں ہو، دل کی خوشی سے، بڑا خوشی، یعنی کہ تکلیف سے مراد یہ نہیں کہ پیسے خرچ ہونے کی تکلیف یہ کہ بھائی اگلا بندہ ایسا ہے کہ وہ اس کے ساتھ مخلص نہیں ہے، لیکن سامنے بھر رہا ہے کہ وہ بھائی کوئی بات نہیں، بھائی بکرا آپ سے اچھا ہے، ہم آپ کو بکرا کھلائیں گے، ٹھیک ہے، لیکن اندر ہی اندر میں کوڑ رہا ہے کہ یار اس نے میرے اتنے پیسے لگوا دیے، اس بندے نے اتنے میرے پیسے لگا دیے، یہ ہے متکلفین، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا ایک بندہ ہے کہ آپ اس کے گھر گئے اور اس نے بھی بکرا ہی کھلایا، لیکن اس کے ماتھے پہ بل بھی نہیں آیا، بلکہ وہ خوش ہوا کہ یار میرا پیسہ اس پہ خرچ ہوا، یا میرے پیسوں کا بکرا اس نے کھایا۔ تو امید ہے متکلفین کا سمجھ آ گیا ہوگا، یعنی کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نہ تو اپنی تبلیغ پہ کسی سے کوئی اجر کا مطالبہ کرتے ہیں، اور نہ ہی وہ بناوٹی لوگ ہوتے ہیں، ان دونوں سے معاملات سے بری۔ ان ہوا الا ذکر، نہیں ہے یہ مگر ذکر، نصیحت، للعالمین، تمام جہانوں کے لیے۔ ان ہوا، نہیں ہے یہ، الا، مگر ذکر، نصیحت، للعالمین، تمام کے تمام جہانوں کے لیے۔ وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ،
اور آپ جان لیں گے، ضرور بضرور جان لیں گے، نباہو اس کی حقیقت کو، بعد حین ایک وقت مقررہ کے بعد، یعنی کہ ایک وقت متعین کے بعد آپ اس کی حقیقت کو ضرور بضرور جان لیں گے۔ یعنی کہ آج تو سارے انکار کر رہے ہیں اور آنکھوں پہ پردے پڑے ہیں، لیکن جب موت آئے گی، موت کے بعد جنت جہنم قیامت وہ سارے معاملات ہوں گے تو یقیناً سارے کے سارے اس کو بڑی اچھے انداز میں جان لیں گے۔ وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ، ایک عرصے یا ایک وقت کے بعد آپ اس کو ضرور بضرور جان لیں گے۔ یہاں پہ انشاءاللہ آج ہماری یہ سورہ صاد جو ہے ختم ہو گئی ہے۔ اللہ رب العزت چاہا تو کل ایک سورہ زمر اس کا آغاز کیا جائے گا، تو کل تک کے سبق کے لیے اجازت دیجیے گا، انشاءاللہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔